बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज पाकिस्तानी नौजवानों ने सबसे बड़ा कौमी परचम बनाने का आलमी रिकॉर्ड बनाया है। खुशी की बात है, मगर हकीकी मानों में इस परचम की सरबुलंदी के लिए मुल्क में कानून की हुक्मरानी भी जरूरी है। हर जायज नाजायज तरीके से इक़्तिदार की हवस का खात्मा लाजिम है। एस्टेब्लिशमेंट की सियासत में मुदाखलत खत्म होनी चाहिए। इस मुदाखलत का सबूत असगर खान केस में भी सामने आ चुका है। एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान की दरखास्त पर फैसला आने में 16 साल लग गए, मगर अब भी अदालत की नजर में मजीद तहकीकात की जरूरत है। मामला FIA के हवाले किया गया है। अलबत्ता साबिक ISI चीफ असद दुरानी और साबिक आर्मी चीफ मिर्जा असलम बेग के खिलाफ कार्रवाई का कहा गया है, क्योंकि साबित हो गया कि इन्होंने सियासी रहनुमाओं में रकम तकसीम की। अदालत ने किसी सियासी जमात का नाम नहीं लिया। इस फैसले में अदालत ने यह भी कह दिया कि सदर को किसी एक सियासी जमात की हिमायत नहीं करनी चाहिए। दिलचस्प बात यह है कि इस फैसले की भी हर कोई अपनी अपनी तशरीह करने लगा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तोपों का रुख मुस्लिम लीग नून की तरफ है, जबकि नून लीग को इस फैसले में अपने खिलाफ कोई बात ही नजर नहीं आती। अब कई सवाल भी उठते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर अदालती फैसले ना मानने का इल्जाम लगाने वाली मुस्लिम लीग नून आजाद अदलिया के इस फैसले से मुतमईन क्यों नहीं? क्या इस फैसले में सदर जरदारी के लिए भी पैगाम है कि वो सदर और पार्टी को चेयरमैन में से एक ओहदा छोड़ दें? सवाल यह भी है कि साबिक जर्नलों के खिलाफ क्या कार्रवाई होगी, या बकौल चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस फैसले से सिर्फ इंतशार फैलेगा? इन्हीं सवालों का जवाब लेंगे। मैं हूं आज का आपका मेजबान मोहम्मद उसामा गाजी। मेहर बुखारी अभी भी रुखसत पर हैं और मेरे मेहमानों का आज आपसे तारुफ मैं करवा दूं। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं फरीद पराचा साहब, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है, और उनके साथ तशरीफ फरमा हैं सदीक अल फारूक, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, और कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर सईद गनी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सदीक अल फारूक साहब से, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। सदीक अल फारूक साहब, फैसला आ गया, मगर अजीब सी बात है कि इस फैसले को मुस्लिम लीग नून मानने को तैयार नहीं। एक तरफ कहा जाता है कि हम खैर मकदम करते हैं, मगर फैसले में ही कहा गया है कि FIA तहकीकात करे, उस पर क्यों इतराज है? वो भी तो फैसले का हिस्सा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसामा साहब, बिल्कुल कायदे हिज़्ब खिलाफ चौधरी निसार अली खान, आज वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ, जो मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर भी हैं, और हम सब पूरी पार्टी इस बात पर मुतफ़िक हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला वेलकम, खुश आइंद है। जो लोग इकरारी मुजरिम हैं, जो चीज़ साबित हो चुकी है उस पर अमल दरामद हो। जिसका सुप्रीम कोर्ट ने खुद ये कहा है कि यहाँ सबूत नहीं है और हम इन लोग किसी के ख़िलाफ़ फैसला नहीं दे सकते, वहाँ तहकीकात, और तहकीकात सुप्रीम कोर्ट ने नहीं करनी। अब तहकीकात करने के लिए उन्होंने FIA को कह दिया है, अदालत ने कहा है। अदालत ने कहा है, ठीक। लेकिन चूंकि इस वक्त FIA का जो जिसके कंट्रोल में है, यानी वज़ीर दाखिला, वो इसी अदालत के फैसले के मुताबिक सादिक व अमीन नहीं है। सादिक व अमीन ना होने की वजह से पहला वज़ीर आज़म 5 साल के लिए नाअहल हो गया, चला गया। ये आदमी सादिक व अमीन नहीं है। 30 दिन गुजरने के बाद मैं ये समझता हूँ कि इनका केस इलेक्शन कमीशन में जाएगा, ये भी नाअहल हो जाएंगे। अदालत में ये झूठ बोल चुके हैं। अदालत में इन्होंने कहा कि मैं दोहरी शरीयत वालों के 40 लोगों के मैं नाम दूंगा, उससे मुकर गए हैं। इनका सारा जो किरदार है वो एक अजीब सा है। हम ये कह हम और हमारे पास बात अदालत को भी पता है। एक जुमला मैं अर्ज करूं ना, अदालत में कुछ जरूरी नहीं है, हम अपील में जाएंगे। अच्छा। अदालत से हम अपील करेंगे और अपील का हमारे पास हक है। लेकिन ना, जो पीपल्स पार्टी वाले हमारे भाई बहुत बातें करते हैं, उनके खिलाफ 2 दर्जन से ज्यादा केसेस आए हैं। 3 साल उन्होंने अदालत के साथ जो रवैया किया है, ये स्विस केस के हवाले से आपको मालूम है। FIA की जो इंक्वायरी के लिए सुप्रीम कोर्ट मार करती रही है, उन लोगों के साथ इन्होंने जो हशर किया, ट्रांसफरें कर, मुलाजमतों से निकाल, उनसे इख्तियारात ले, क्या कुछ नहीं किया इन्होंने। हम ये कहते हैं बिल्कुल इंक्वायरी भी सारा आंखों पर, जुर्म अगर हमारा साबित हो हम सजा भुगतने के लिए भी तैयार हैं। अच्छा। लेकिन सादिक और अमीन लोगों से इंक्वायरी कराएं, और इसके लिए हम सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे। ठीक है। सईद गनी साहब, ये बताएं, जब किसी पार्टी का नाम नहीं लिया, रहनुमाओं का नाम नहीं है इस फैसले में, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तोपों का रुख मुस्लिम लीग नून की तरफ क्यों है, खासतौर पर नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ की तरफ? उस समय पहली तो बुनियादी बात इसमें ये ध्यान रखें कि ये मुकदमा जब फाइल किया गया, जब ये पिटीशन हुई थी, तो उसमें यह कहा गया कि 1990 के इलेक्शंस में धांधली हुई है, इस्टेब्लिशमेंट के जो इदारे हैं उन्होंने पैसे तकसीम किए और किन लोगों में तकसीम किए हैं उसकी फहरिस्त भी वहाँ पर जमा कराई गई। और अदालत ने, ठीक है, सियासी जमातों के नाम मेंशन नहीं किए जजमेंट में,
لیکن جب یہ مان لیا، یہ تسلیم کر لیا کہ اسلم بیگ صاحب نے، جنرل درانی نے اور حامد سعید صاحب جنہوں نے اپنی ایک ڈائری بھی میں جمع کرائی ہے اور جس میں بقول ان کے تفصیلات ہیں، اکاؤنٹس کی ڈیٹیلز ہیں، وہ ساری چیزیں ان کے سامنے آئیں، تو عدالت نے ان ایفیڈیوٹس کو، ثبوت کو دیکھتے ہوئے یہ ثابت کر دیا کہ ان لوگوں نے پیسے تقسیم کیے تھے، انتخابات میں دھاندلی ہوئی تھی اور وہ پورا جو ایک عمل تھا اس کو انہوں نے خراب کیا، آلودہ کیا اور ایک مخصوص گروپ کو جتوایا۔ جب یہ بات ثابت ہو گئی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کسی نے پیسے دیے تو کسی نے پیسے لیے بھی، اگر وہ کسی کو ہروا رہے تھے تو کسی کو جتوا بھی رہے تھے۔ اب یہ چیزیں کسی کے انکار کرنے سے، اقرار کرنے سے اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ساری دنیا کو پتا ہے کہ اس الیکشنز میں دھاندلی پیپلز پارٹی کے خلاف ہوئی، ساری دنیا کو پتا ہے کہ اس الیکشنز کے نتائج کے نتیجے میں نواز شریف صاحب پرائم منسٹر بنے، ساری دنیا کو پتا ہے کہ کس کے خلاف فیصلے ہوئے، کس کے حق میں فیصلے ہوئے، تو اس میں تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ تو جن لوگوں پر الزام اب آنا ہے پیسے لینے کا یا جن لوگوں نے پیسے لیے ہیں، اس میں میاں نواز شریف صاحب کا نام بھی شامل ہے اور میاں شہباز شریف کا بھی نام شامل ہے۔ دوسری ایک انٹرسٹنگ بات اس کے اندر یہ ہے کہ یونس حبیب صاحب نے جب یہ الزامات لگائے تو پی ایم ایل این نے ان کو ایک حد تک عزت کا نوٹس بھیجا اور ان سے کہا کہ آپ نے جھوٹے الزامات ہم پہ لگائیں، آپ معافی مانگیے ورنہ ہم آپ کے خلاف جو ہے وہ عدالت میں چلے جائیں گے۔ جب وہ نوٹس ان کو ملا تو یونس حبیب صاحب نے کہا جی میں نے جو الزامات لگائے میں اس پہ قائم ہوں اور میں ان پہ معافی نہیں مانگتا، آپ عدالت میں چلے جائیں۔ وہ آج تک عدالت میں نہیں گئے۔ آج جو چودھری نثار صاحب نے کل پریس کانفرنس کی ہے، اس سے پہلے مسلم لیگ نون کے جتنے بھی قائدین ٹی وی پر آئے، جتنے لوگوں نے میڈیا سے بات کی، ان کا نقطہ نظر کچھ اس وقت مختلف تھا۔ کل چودھری نثار کی پریس کانفرنس کے بعد جس میں انہوں نے کہا جی ایف آئی اے پہ اعتماد نہیں ہے اور یہ زیادتی سپریم کورٹ نے کر دی ہے اور یہ غلط ہو گیا ہے، اس سے پہلے ان کا موقف یہ تھا کہ جی ہم تو عدالت میں فریق ہی نہیں ہے، ہمارا تو عدالت میں نام ہی نہیں ہے، لیکن عدالت کا فیصلہ ہے، ہم سے جو تعاون ہوگا ہم تعاون بھی کریں گے۔ تو یہ اپنے موقف سے بار بار آگے پیچھے ہوتے رہے ہیں۔ میرا یہ خیال ہے کہ اب اس فیصلے کے آنے کے بعد کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ اور دوسری بات، ایک سیکنڈ، یہ ایف آئی اے کے متعلق یہ کہتے ہیں کہ ایف آئی اے نے کبھی بھی مجرموں کو نہیں پکڑا، ان کی کارکردگی اچھی نہیں ہے۔ تو بھائی آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ آپ کے اوپر جو الزامات لگے ایف آئی اے نالائق ہے، نااہل ہے، ان کے اندر صلاحیتیں ہی نہیں ہیں تو وہ کسی کو پکڑ ہی نہیں سکتے، لیکن اس مطلب عجیب ایک خوف ہے کہ شاید وہ پکڑ لیں گے۔ تو یہ جو دونوں ان کے اسٹیٹمنٹس ہیں، زمین آسمان کا فرق ہے۔ ٹھیک ہے، میں اس کا جواب صدیق الفاروق صاحب سے ضرور لوں گا، خاص طور پہ حد تک عزت کے دعوے کی جو آپ نے بات کی ہے، لیکن آپ نے کہا فریق یہ نہیں بنے، انہوں نے خود کہا، لیکن ایک جماعت جو فریق بنی وہ ہے جماعت اسلامی، اس پر بھی الزام تھا، آئی جے آئی میں وہ بھی شامل تھے۔ فرید پراچا صاحب ان کے رہنما ہمارے ساتھ ہیں۔ فرید پراچا صاحب، آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے ایف آئی اے کی تحقیقات پر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک تو بڑا تاریخی فیصلہ ہے اور یہ واقعی بہت ضروری تھا۔ ماضی کے ساتھ ساتھ جو کورٹ نے حال کی بات کی ہے اس کو بے حال ہونے سے بچانے کے لیے بھی بہت زیادہ اقدامات کی ضرورت ہے، اس پہ میں بعد میں بات کرتا ہوں۔ یہ جو ایک معاملہ ہے کہ جماعت اسلامی کا نام تھا، جب نام آیا ہم نے اس وقت تردید کی، ہم اسی وقت عدالت میں گئے اور یہ جتنے عرصہ کیس چلتا رہا ہے، پھر درمیان میں ایک تعطل رہا، پھر دوبارہ ہوا، اس سارے عرصے میں ہم عدالت میں تھے۔ ہمارے وکیل جو ہیں جسٹس شیخ خضر ایاز صاحب ریٹائرڈ، وہ باقاعدگی کے ساتھ جاتے رہے، میں خود کئی پیشیوں پہ حاضر ہوا اور ہم نے کہا جی کہ آپ نے سب کے نام کر لیے ہیں، جو آپ کی فہرست تھی آپ نے کہا فلاں نام الف بے جیم دال جس کا بھی ہے۔ جماعت اسلامی کا آپ نے پارٹی کا نام لیا ہے، آپ نے جو دی تھی رقم ہمارے دفتروں پر پلستر کر رہے تھے، اس وقت پارٹی وہ دوسری تھی نہیں، نون لیگ کہتی ہے جی ہمارا مسلم لیگ نون کا تو کوئی وجود تھا ہی نہیں اس وقت۔ نہیں، مسئلہ یہ ہے نا جی کہ جو بھی تھے آخر وہ کسی چیز کو ریپرزینٹ کر رہے تھے۔ وہ کہتے فرید پراچا صاحب کو دیے ہیں، یہ کہتے تو بات مسئلہ یہ ہے نا کہ کوئی بتا تو دیتے نا۔ ہم نے عدالت کو یہی کہا کہ ان کو کہیں کہ جی بتائیں کس کو دیے ہیں، اور اگر نہ بتائیں تو پھر ان کو کہیں کہ فہرست سے یہ نام خارج کریں۔ عدالت نے اپریشیٹ کیا، یعنی 2 یا 3 مرتبہ عدالت کے یہ کمنٹس تھے کہ صرف جماعت اسلامی ہے جو از خود آئی ہے، رضاکارانہ آئی ہے، اور ہم نے اپنے دلائل بھی دیے اور ہم اس میں مگر آپ بری ذمہ بھی نہیں ہوئے نا، اس میں کہا گیا ایف آئی اے آپ کو تحقیقات پر اعتماد ہے، ایف آئی اے کی اگر تحقیقات کرتی ہے آپ جائیں گے ایف آئی اے کے پاس؟ ہمیں کوئی اس میں اعتراض نہیں ہے، ایف آئی اے کرے یا کوئی اور ایجنسی کرے، تاہم ہم یہ بات جو ہے اس کو انصاف کے نقطہ نظر سے بہتر سمجھتے ہیں کہ عدالت نے اگر کیا ہے تو پھر جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بنانا چاہیے۔ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کرتے ہیں ٹھیک ہے عدالت کو، یعنی یہ تو کہا جا سکتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ اگر ایک بات صرف اس وجہ سے مشکوک ہو رہی ہے تو عدالت خود کرے، اور یہ زیادہ بہتر ہے جب لوگوں کا عدلیہ پر اعتماد ہے
تو اس کو کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اب یہ مجھے بریک لینی ہے. معاملے کا دوسرا پہلو وہ بعد میں چلیں ٹھیک ہے, دوسرے پہلو پر بھی آئیں گے اور خاص طور پہ صدیق الفاروق صاحب سے اس بات کا جواب لیں گے کہ یونس حبیب صاحب نے جب ان پر غلط الزامات لگائے ہیں کہ انہوں نے پیسے دیے جو کہ مہران بینک کے اس وقت ایک بڑے افسر تھے, تو پھر ان کے خلاف حتیٰ کی عزت کا دعویٰ کیوں نہیں لے آتے جس کے نوٹس تو بھیجے گئے تھے؟ اس کا جواب اس بریک کے بعد.